सूरह फातिहा, कुरान पाक की सूरह फातिहा 100 मरतबा पढ़कर जो दुआ मांगी जाए कबूल होती है। आपको कोई दुआ करनी है और कोई अहम दुआ है, 100 बार सूरह फातिहा पढ़ें, उसके बाद दुआ मांगे। इसके बाद आते हैं सूरह बकरा की तिलावत से शैतान घर से भाग जाता है। बहुत सारों के घरों में बड़े प्रॉब्लम्स चल रहे होते हैं, घर के हालात ठीक नहीं होते, आप घर में सूरह बकरा मिलकर पढ़ लें, इंशाल्लाह इसकी फजीलत देखेंगे। आयतुल कुर्सी पढ़ने से मोहताजी दूर होती है। सूरह कहफ को हमेशा पढ़ने वाला दज्जाल के फितनों से महफूज रहेगा। और वालिदैन की कब्र पर हर जुमा सूरह यासीन की तिलावत करने से उसके हुरूफ की तादाद के बराबर उनके गुनाह बख्श दिए जाते हैं। हर जुम्मे वालिदैन की कब्र पर जाएं, सूरह यासीन पढ़ें। मैं दुरूद पाक की फजीलत पर एक हदीस पाक बयान करना चाहूंगा और बड़ी खूबसूरत हदीस है। मुश्किलात और परेशानियां चलती हैं, नबी के पाक अलैहिस्सलातु वस्सलाम का फरमान है जिसका मजमून है कि तुम में से कोई शख्स अगर किसी मुसीबत में हो या परेशानी में हो, उसको चाहिए कि वो मुझ पर कसरत से दुरूद पढ़े, कि दुरूद जो है वो मुसीबतों और परेशानियों को ले जाता है, मुसीबतों और परेशानियों को दूर कर देता है। तो अपनी आदत में शामिल कीजिए, चलते फिरते उठते बैठते दुरूद पाक पढ़ते रहा करें। इंशाअल्लाह आप यकीन करें, आप दुरूद पाक जब एबंडेंस के साथ, कसरत के साथ पढ़ेंगे ना, तो आप अपनी आंखों से देखेंगे कि आपका टेंशन रिलीज हो रहा है, आपकी प्रॉब्लम सॉल्व हो रही हैं। अगर मैं बहुत सारी हदीसों का मजमुआ करके उससे अगर आपको एक्सट्रैक्ट करके चंद मदनी फूल पेश करूं, तो इसका मतलब यह बनता है कि अगर आप बीमार हैं तो दुरूद पढ़िए, परेशान हैं तो दुरूद पढ़िए, कर्जे में हैं दुरूद पढ़िए, रोजगार की प्रॉब्लम में हैं दुरूद पढ़िए, किसी टेंशन में हैं दुरूद पढ़िए, आप किसी परेशानी में हैं, अपने आप को बर्डन में फील कर रहे हैं, दुरूद पढ़िए। मौत के वक्त नबी पाक का दीदार चाहिए, दुरूद पढ़िए। नज़ा की सख्तियों से बचना चाहते हैं, दुरूद पढ़िए। आप कब्र के अंदर रोशनी चाहते हैं, नूर चाहते हैं, दुरूद पढ़िए। महशर के दिन पुल सिरात पर साबित कदमी चाहते हैं, दुरूद पढ़िए। नबी पाक की शफाअत चाहते हैं, दुरूद पढ़िए। आका के साथ जन्नत में जाना चाहते हैं, दुरूद पढ़िए। और सुबहान अल्लाह मदीने जाना चाहते हैं, दुरूद पढ़िए। सरवरे कायनात अलैहिस्सलातु वस्सलाम का दीदार करना चाहते हैं, फिर भी दुरूद पढ़िए। ये सारी बातें मैंने अपनी तरफ से नहीं, बल्कि मैंने बहुत सारी हदीसों को जमा करके उसका यूं समझिए इतर आपके सामने पेश कर दिया है। अब मुझे बताइए, बीइंग अ मुस्लिम हमें जो जो चाहिए वो सारी बातें तो मैंने बयान कर दी। रोजगार में बरकत चाहिए, फैमिली में बरकत चाहिए, बीमारी से बचना चाहते हैं, दुनिया में जिल्लत और रुसवाई से बचना चाहते हैं, आखिरत की खैर चाहते हैं, यानी जो कुछ आप चाहते हैं अहादीस में एक एक करके वो सारे इनाम बयान किए मेरे आका अलैहिस्सलातु वस्सलाम ने दुरूद पाक के फजाइल में, फिर भी हम ना पढ़ें। और अफसोस ये होता है इतने फजाइल मगर फिर भी बहुत बड़ी तादाद वो है कि बताइए आज के दिन में सुबह से लेकर शाम तक कितनी बार आपने दुरूद पढ़ा। तो हम बहुत कम दुरूद पढ़ते हैं। हमारे पास बहुत सारी चीजों के लिए टाइम है, हमारा मोबाइल फोन हमारे घंटों ले जाता है, मगर हमारी जबान पर जिक्र और दुरूद बहुत कम आता है। तो खुदारा अपने वक्त को कीमती बनाइए। सच्ची बात यह है कि मेरा और आपका वक्त कीमती ही जब होता है जब हमारा वक्त अल्लाह और उसके रसूल के जिक्र में सर्फ होता है। एक्चुअली हम अपने वक्त को कीमती अब बना रहे हैं, ये वक्त गुजर रहा है ना, यही कीमती वक्त है। अल्लाह ऐसा वक्त हमें बार बार नसीब फरमाए और हम अपने शबो रोज में दुरूद पाक को शामिल करें। एक बार मोहब्बत के साथ बावाज़ बुलंद दुरूद पाक पढ़ लें। सल्लु अलल हबीब सल्लल्लाहु तआला अला मुहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। अल्लाह फरमाता है वकीलिही या रब्बी इन्नहा उलाई कौमुल ला युमिनून। तर्जमा, मुझे रसूल के उस कहने की कसम जो रसूल पाक का कौल था, अल्लाह उस कौल की कसम इरशाद फरमा रहा है, मुझे रसूल के उस कहने की कसम कि ऐ मेरे रब ये लोग ईमान नहीं लाते। अल्लाह पाक ने अपने महबूब पाक अलैहिस्सलातु वस्सलाम की
उमर मुबारक की भी कसम खाई। अल्लाह ने कुरान में फरमाया लअम्रुका इन्नहुम लफी सकरतिहिम यअमहून। तर्जमा, ए महबूब तुम्हारी जान की कसम, बेशक वो अपने नशे में भटक रहे हैं। अल्लाह नबी पाक की कौल की भी कसम इरशाद फरमा रहा है, अल्लाह नबी पाक की उमर मुबारक की भी कसम इरशाद फरमा रहा है। अल्लाह करीम कुरान में एक जगह नबी पाक के शहर की, नबी पाक की राह गुजर की कसम कैसे इरशाद फरमाता है। अल्लाह फरमाता है ला उक़सिमु बिहाज़ल बलद, यानी मुझे उस शहर की कसम, व अंत हिल्लुम बिहाज़ल बलद, नबी पाक जिस शहर में रहते हैं अल्लाह उस शहर की कसम इरशाद फरमा रहा। एक और जगह अल्लाह फरमाता है, तर्जमा, उस जमाने महबूब की कसम, नबी पाक के जमाने की कसम। अब इन चारों आयतों को जरा जहन में रखिएगा, हमें क्यों मोहब्बत ना हो। कुरान मजीद एक तो अल्लाह की किताब है, बाकी आशिकाने रसूल से मैं एक बात करना चाहूंगा। हम नबी पाक के बहुत सारे मौजज़ात का जिक्र सुनते हैं, और यकीनन जो आशिकाने रसूल हैं जब भी नबी पाक के मौजज़ात की बात करते हैं ईमान ताज़ा ही होता है, दिल खुश हो जाता है कि सुभान अल्लाह, अल्लाह ने हमारे आका अलैहिस्सलाम को कैसा मर्तबा अता फरमाया। और सहाबा किराम की किस्मत पर रश्क भी आता है कि उन्होंने अपनी आंखों से चांद के 2 टुकड़े होते देखे, अपनी आंखों से सूरज को पलटते देखा, आका अलैहिस्सलाम की दुआ पर बारिश बरसते भी देखी, दुआ फरमाने पर बारिश रुकते भी देखी, हजरत अबू कतादा की निकली हुई आंख वापस लगकर रोशन होते भी देखी, और लकड़ी नबी पाक किसी सहाबी को पकड़ाएं तो उसे तलवार बनते भी देखी। ऐसे मौजज़ात हैं कि बयान करते चले जाएं, 5 उंगलियों से 5 चश्मे जारी होते भी सहाबा ने देखे, मगर हम तो नहीं देख सके। हम सुन रहे हैं और एंजॉय करते हैं, ईमान ताज़ा करते हैं, मगर आप जानते हैं एक मौजज़ा जिसको सबसे बड़ा मौजज़ा कहा जाता है, नबी पाक के सारे मौजज़ात में सबसे बड़ा मौजज़ा कौन सा है? आज़मुल मौजज़ात जिसे कहा जाता है, द बिगेस्ट मिरेकल ऑफ रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, वो है कुरान मजीद फुरकान हमीद। वो आज हमारे दरमियान है ना, उसको तो हम देख सकते हैं, उसका फैजान तो हासिल कर सकते हैं, मगर अनफॉर्चुनेटली बहुत बड़ी तादाद हमारी कुरान नहीं पढ़ती, पढ़ते भी नहीं है और उसको अंडरस्टैंड भी नहीं करते। तो आज मैं आपको कुरान से इंशाअल्लाह नाते मुस्तफ़ा भी सुनाऊंगा, इंशाअल्लाह कुरान से बहुत सारे प्रॉब्लम्स का इलाज भी बताऊंगा, और कुरान का एक बड़ा तारीखी वाकया भी सुनाऊंगा। तो नबी पाक अलैहिस्सलाम फरमाते हैं खैरुकुम मन तअल्लमल कुरान व अल्लमहु, तुम में बेहतरीन वो है, द बेस्ट अमंगस्ट यू, जो कुरान सीखे और दूसरों को सिखाए। तो इन बेस्ट लोगों में शामिल हो जाइए। आज से जिंदगी में एक रेवोल्यूशन पास करनी है, अपनी जिंदगी में एक नया प्लान लेके जाना है। अब मैंने अपनी लाइफ में क्या चेंज लाना है, क्या प्लस करना है, तो इसीलिए आज मैंने टॉपिक सिर्फ कुरान पाक को लिया है। अंदाजा हो कि ये कैसा खजाना है, ये कैसा रहमत का दरिया है, ये एक किताब में हमारे लिए क्या कुछ नहीं है। अल्लाह अकबर। पहले बात चूंकि नाते मुस्तफ़ा से चली है तो मैं आपको एक बहुत ही खूबसूरत जायजा पेश करूंगा, मगर मैं चाहूंगा कि यहां मौजूद इस्लामी भाइयों की सुबहान अल्लाह की सदा भी बुलंद होती रहे। आप जरा सुनिएगा, मैं कुरान की आयतों के बारे में आपको बताने जा रहा हूं कि अल्लाह ताला ने अपने हबीब अलैहिस्सलातु वस्सलाम की नात और अपने हबीब का जिक्र कुरान में किस किस तरह किया। सूरह फतह आयत नंबर 29, अल्लाह तबारक व ताला ने आप अलैहिस्सलातु वस्सलाम को मुहम्मदुर रसूलुल्लाह फरमाया। सूरह आले इमरान आयत नंबर 33 में आपको मुस्तफा करार दिया गया। मुस्तफा का माना समझते? चोजन वन, चुना हुआ, सेलेक्टेड। सैयदी आला हजरत से पूछो मुस्तफा का माना क्या है। बरेली के ताजदार कहते हैं जात हुई इंतिखाब, वस्फ हुए लाजवाब। जात हुई इंतिखाब, वस्फ हुए लाजवाब, नाम हुआ मुस्तफा, तुम पे करोड़ों दुरूद। आगे सुनो, सूरह आले इमरान आयत 179 में अल्लाह फरमाता है मुजतबा। सूरह जिन आयत नंबर 27 में आपको मुर्तजा के लकब से याद किया गया। सूरह बनी इसराइल आयत नंबर 1 में अब्दे कामिल। सूरह मायदा
आयत नंबर 15 में आपको नूर फरमाया गया। सूरह निसा आयत नंबर 174 में आपको बुरहान यानी वाज़े रोशन दलील फरमाया गया। सूरह अहज़ाब आयत नंबर 40 में आप अलैहिस्सलातु वस्सलाम को खातमुन नबिय्यीन फरमाया गया। सूरह यासीन आयत नंबर 1 में यासीन, सूरह ताहा आयत नंबर 1 में ताहा, सूरह बकरा आयत नंबर 119 में बशीर यानी खुशखबरी सुनाने वाला और नजीर यानी डर सुनाने वाला फरमाया गया। सूरह मुज़्ज़म्मिल आयत नंबर 1 में आपको मुज़्ज़म्मिल, सूरह मुद्दस्सिर आयत नंबर 1 में मुद्दस्सिर फरमाया। सूरह आले इमरान में आयत नंबर 164 में अल्लाह पाक ने आपको मोमिनों पर अपना एहसान करार दिया। सूरह कलम आयत नंबर 4 में आपको साहिबे खुल्क अजीम फरमाया। सूरह बनी इसराइल की आयत नंबर 1 में अल्लाह ने आपको साहिबे मेराज फरमाया। सूरह कौसर की आयत नंबर 1 में साहिबे कौसर, तो सूरह बनी इसराइल भी नंबर 79 में साहिबे मकामे महमूद फरमाया। अल्लाह अकबर। जभी तो सैयदी आला हजरत कहते हैं अल्लाह की सरताब कदम शान है ये, इंसान नहीं इंसान, वो इंसान है ये। कुरान तो ईमान बताता है इन्हें और ईमान ये कहता है मेरी जान है ये। तो सुभान अल्लाह, कुरान से हमें पता चलता है कि नबी ये पाक की शान अल्लाह तबारक व तआला ने किस प्यारे अंदाज में बयान फरमाई। नात खानी की इब्तिदा, सुभान अल्लाह, बहुत प्यारे सहाबी रसूल हैं और भी बहुत सारे सहाबी, हजरत अब्दुल्ला बिन रवाहा भी नबी पाक की नाते पढ़ा करते। मगर जो शायर रसूल नात गो सरकार अलैहिस्सलातु वस्सलाम के दरबार के बहुत मशहूर हुए हजरत हसन बिन साबित रदी अल्लाह तआला। तो ऐ नात पढ़ने वालों तुम्हें मुबारक हो, नात पढ़ना तो सहाबा की सुन्नत है, और नात सुनने वालों तुम्हें भी मुबारक हो कि नात सुनना खुद नबी पाक अलैहिस्सलातु वस्सलाम की सुन्नत है। आका अलैहिस्सलातु वस्सलाम की बारगाह में जो वो शेर सुनाते, अल्लाह अकबर। मगर जिस शेर की तरफ मैं तवज्जो दिलाना चाहता हूँ, शायद बहुत सारे मिसकंसेप्शंस, बहुत सारी गलतफहमियां दूर हो जाएं अगर ये शेर याद भी हो जाए, इसका माना भी समझ आ जाए। तवज्जो से सुनिएगा तो कोई वसवसा दिमाग में ना आए, इसलिए मैंने सोचा कि ये और क्लेरिफाई कर दूं। कुरान की रोशनी में भी आपने सुन लिया, अब मैं हदीस की रोशनी में वो शेर सुनाता हूं जो हदीस की तमाम बड़ी किताबों में मौजूद है। वो लिखते हैं व अहसनु मिनका लम तरकत आइन व अजमलु मिनका लम तलिदिन निसा खुलिकत मुबर्रअम मिन कुल्लि ऐबिन कअन्नका कद खुलिकत कमा तशा। अब जरा शेर को समझिएगा। हजरत हसन बिन साबित कहते हैं व अहसनु मिनका लम तरकत आइन, हुजूर आप जैसा हसीन मेरी आंखों ने देखा ही नहीं। व अजमलु मिनका लम तलिदिन निसा, हुजूर आप जैसा हसीन और जमील किसी मां ने जना ही नहीं है। खुलिकत मुबर्रअम मिन कुल्लि ऐबिन, या रसूल अल्लाह, अल्लाह ताला ने आपको सारे ऐबों से पाक बनाया है। कअन्नका कद खुलिकत कमा तशा, हुजूर आपको रब ने ऐसा बनाया है जैसा आप चाहते थे। सहाबी रसूल की नात है ये। There is no objection on the नात of सहाबी रसूल। अब मैं इन चारों अशार के सामने आज की नात ख्वानी के कुछ अशार रख देता हूं ताकि आपको क्लेरिफाई हो जाए। आप लिखते हैं व अहसनु मिनका लम तरकत आइनी व अजमलु मिनका लम तलिदिन निसा, हुजूर आप जैसा हसीन और जमील किसी मां ने जना ही नहीं। तो अगर आज हम झूम झूम कर पढ़ें कि जैसे मेरे सरकार हैं, कहो ना ऐसा नहीं कोई। ये तो सहाबी रसूल की नात का तर्जमा हुआ। अगर सहाबी रसूल लिखते हैं खुलिकत मुबर्रअम मिन कुल्लि ऐबिन, हुजूर अल्लाह ने आपको सारे ऐबों से पाक पैदा फरमाया, तो अगर बरेली के ताजदार लिखें वो कमाल हुस्न हुजूर है कि गुमाने नक्स जहां नहीं, यही फूल खार से दूर है, यही शम्मा है कि धुआं नहीं। अरे ये तो हजरत हसन बिन साबित का तर्जमा मालूम होता है। और अब सुनो, कहते हैं कअन्नका कद खुलिकत कमा तशा, हुजूर अल्लाह ने आपको ऐसा बनाया जैसा आप चाहते थे। सरकार का आशिक नबी पाक का दीदार भी तो करेगा ना। ये इश्क वाली बात है कि मेरा दीन ओ ईमान, फरिश्ते जो पूछे आका तुम्हारी ही जानिब इशारा करूं मैं। सुभान अल्लाह। तो ये चंद बातें मैंने नात ख्वानी के हवाले से और कुरान से शान मुस्तफा सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम के बारे में अर्ज की।
اب میں اپنے بیان کے دوسرے پارٹ کی طرف آتا ہوں. آج میں آپ کو قرآن پاک کا ایک بڑا ہسٹوریکل واقعہ، کچھ واقعات وہ ہیں جو ہو چکے، مگر کچھ واقعات وہ ہیں جو ہونے ہیں. قرب قیامت سے پہلے کچھ قیامت کی نشانیاں آنی ہیں، جن کو سائنز آف ڈے آف ججمنٹ بھی کہا جاتا ہے. کچھ لوگ اس حوالے سے بھی کنفیوز رہتے ہیں یا کنفیوز کرنے والے کرتے ہیں کہ نبی پاک علیہ الصلوۃ والسلام کو علم غیب تھا یا نہیں. ہم سب عاشقان رسول کا ماننا یہ ہے کہ اللہ کے بتائے سے، اس بات کو یاد رکھیے، کوئی کنفیوژن نہیں ہے. اللہ تعالیٰ نے جتنا اپنے حبیب کو علم دیا، اللہ نے دیا نا، تو اللہ کے بتائے سے نبی پاک علیہ الصلوۃ والسلام کے پاس علم غیب تھا اور ہے. اچھا، اب اس کی بہت آسان مثال، بہت سارے کلیریفائی ہو جائیں گے کہ قیامت کی نشانیاں کیا ہیں. یہ تو ہوا نہیں ہے نا، تو سب ہوگا. قیامت سے پہلے کی نشانیاں کیا قرآن میں ہیں یا حدیث میں ہیں؟ نبی پاک علیہ الصلوۃ والسلام نے ساری ایک ایک کر کے قیامت کی نشانیاں بیان کی. تو یہ سارا علم غیبی تو ہے. یہ کہاں سے پتا چلا؟ احادیث کے ذریعے میں پتا چلا کہ قیامت سے پہلے دجال آئے گا، قیامت سے پہلے دابت الارض آئے گا، قیامت سے پہلے حضرت عیسیٰ علیہ الصلوۃ والسلام تشریف لائیں گے، قیامت سے پہلے امام مہدی آئیں گے، جناب فلاں علاقوں میں زلزلہ آئے گا. یہ ساری باتیں کہاں سے پتا چل رہی ہیں؟ آج دنیا مانتی ہے قیامت کی نشانیوں کو، موٹی موٹی کتابیں لکھ دی گئیں. یہ سارا علم غیبی تو ہے. نبی پاک نے آنے والی خبریں دی ہیں. تو بہت خوبصورت شاعر نے بات لکھی، جو ہو چکا ہے، جو ہوگا حضور جانتے ہیں. تو آج میں قرآن اور حدیث سے ایک ایسا واقعہ جو کہ ہونا ہے، اور وہ ہے یاجوج ماجوج کا خروج. یہ قیامت سے پہلے ہوگا. حضرت ذوالقرنین کی پہلے بات کرتے ہیں. دنیا میں 4 لوگ ایسے گزرے ہیں جنہوں نے پوری دنیا پر حکومت کی. ٹھیک ہے، اس میں 2 تھے کافر اور 2 تھے ایمان والے. جو ایمان والے تھے ان میں ایک حضرت سلیمان علیہ السلام، اللہ کے نبی، جن کی پوری دنیا پر حکومت رہی، اور ایک حضرت ذوالقرنین. حضرت ذوالقرنین یہ اللہ کے نبی نہیں تھے، مگر یہ اللہ کے ولی تھے اور بہت بڑے بزرگ تھے. آپ نے پوری دنیا کا ٹریول کیا. آپ کی زندگی میں جو 3 سفر ہیں وہ سارا سورہ کہف کو اگر پڑھیں، اتنی امیزنگ صورت ہے قرآن پاک کی. ویسے تو ہر صورت کو پڑھنا ہے، اس کی ٹرانسلیشن پڑھیں، اس کی تفسیر پڑھیں، مگر سورہ کہف میں 3 بڑے خوبصورت واقعات، اور تینوں ہی تاریخی واقعات ہیں. ایک حضرت ذوالقرنین کا واقعہ یاجوج ماجوج والا، ایک حضرت موسیٰ علیہ الصلوۃ والسلام اور حضرت خضر کی جو ملاقات ہوئی. اللہ اکبر، پڑھنے سے تعلق رکھتا ہے. ایسا واقعہ کہ ایمان تازہ کر دیتا ہے کہ ان دونوں کی ملاقات ہوئی اور کیا گفتگو ہوئی اور کیسے کیسے واقعات ہوئے. اور تیسرا واقعہ خود سورہ کہف جس نام پر ہے، یعنی غار والوں کا واقعہ، اصحاب کہف کا واقعہ. ایک سورت کے اندر اتنے ہسٹوریکل ایونٹس ہیں. انفارچونیٹلی ہمیں نہیں پتا ہوتا، ہمارے بچوں کو نہیں پتا ہوتا کہ اللہ کے کلام میں کیا کیا موجود ہے. میں یہ واقعہ لے کر جو آیا ہوں اس کی وجہ بھی بیان کروں گا کہ میں کیوں آپ کو قرآن کا ایک واقعہ بھی آج سنانا چاہتا ہوں. بہرحال سورہ کہف میں یہ واقعہ ہے. اور حضرت ذوالقرنین رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے دنیا کے ٹریول کیے. حضرت ذوالقرنین ایسٹ بھی گئے، آپ ویسٹ بھی گئے. اب اس کے بعد آپ نے نارتھ کا سفر کیا، شمال کا. اب یہ بڑا امیزنگ واقعہ ہے اور ایک قرآنی واقعہ ہے. اب جب شمال میں گئے تو وہاں بھی آپ کو ایک قوم ملی، اور اس قوم کی باتیں آپ کو سمجھ نہیں آ رہی تھی، ان کی زبان کوئی اور تھی. بہرحال انہوں نے اشاروں میں آپ کو بتایا کہ حضور ایک قوم ہے اور جس کے بڑے ظلم ہیں ہم پر، اور اس قوم کو جو ہے وہ ہمیں بچائیے اس قوم سے. تو آپ نے جب اس قوم کے بارے میں معلوم کیا تو پتا چلا وہ قوم جب آتی ہے تو سب جانور فصلیں سب کھا جاتی ہے، اور وہ تھے یاجوج ماجوج. تو آپ نے کہا کہ اچھا پھر میری ہیلپ یہ کرو کہ میرے ساتھ مل کر ایک دیوار بناؤ. اب ایک ایسی ہسٹوریکل وال بنائی گئی ہے، اور یہ اللہ کی شان ہے کہ یہ دنیا میں ایگزسٹ کرتی ہے وال. یہ دیوار بھی ہے اور یاجوج ماجوج بھی اس وقت اس دنیا میں ہیں. ٹھیک ہے، اب یہ کہاں ہیں، اللہ نے ہماری نظروں سے کیسے چھپایا ہے، یہ اللہ کی قدرت ہے. بہرحال حضرت ذوالقرنین نے وہ دیوار بنائی، اور اس دیوار کے بارے میں تفسیر قرآن میں لکھا کہ اس میں لوہا بھی ڈالا گیا، لکڑی بھی ڈالی گئی، اور جناب آگ جلا کر اس کو اتنا کانکریٹ کر دیا گیا، اور وہ بہت اونچی بلند کی گئی پہاڑوں کے درمیان. اس کو سد سکندری کہا جاتا ہے.
ٹھیک ہے, وال آف حضرت ذوالقرنین. اچھا, اب یہ وال تو بلند کر دی گئی. اب نبی پاک علیہ الصلوۃ والسلام فرماتے ہیں, حدیث پاک کا مضمون ہے کہ روزانہ جو یاجوج ماجوج ہیں اس دیوار کو توڑ رہے ہیں, اور وہ دیوار ٹوٹنے کے قریب ہو جاتی ہے, اور ان میں کا ایک شخص کہتا ہے کہ اب باقی کل توڑیں گے. جب وہ دوسرے دن آتے ہیں تو اللہ کے حکم سے وہ دیوار پوری بھی ہو جاتی ہے اور پہلے سے زیادہ مضبوط بھی ہو جاتی ہے. نبی پاک علیہ الصلوۃ والسلام فرماتے ہیں کہ قیامت سے پہلے ایک دن آئے گا کہ جب اللہ کا حکم ہوگا کہ ان کا خروج ہونا ہے, ان کو باہر آنا ہے, تو پھر اس دیوار کو توڑنے والا شخص آخر میں کہے گا کہ انشاءاللہ کل توڑیں گے. اب اس کے لفظ انشاءاللہ کہنے کی وجہ سے وہ دیوار جب وہ دوسرے دن آئیں گے تو اتنی ہی ہوگی جتنی وہ توڑ کر گئے ہوں گے, اور اب وہ باقی توڑ ڈالیں گے, اور اس کے بعد وہ جو قوم ہے وہ باہر آ جائے گی. اب وہ کس سینیریو میں آئے گی وہ بھی میں آپ کو بتاتا ہوں. یہاں میں ایک مدنی پھول دینا چاہتا ہوں. علماء نے اس بات سے یہ مسئلہ ہمارے لیے بیان کیا کہ لفظ انشاءاللہ یعنی اللہ نے چاہا تو, اگر یہ ہم اپنی باتوں میں شامل رکھیں, اپنی نیتوں میں شامل رکھیں تو کام پورے ہو جائیں گے. میں کل آ رہا ہوں, میں ابھی پہنچ جاؤں گا, رات پہنچ جاؤں گا, کل آ جاؤں گا, ساتھ انشاءاللہ تو کہیں. میں کیسے پہنچوں گا جب تک اللہ نہیں چاہے گا؟ میں کیسے کر لوں گا جب تک اللہ نہیں چاہے؟ میں کچھ بھی نہیں. جو ہے وہ میرے رب کی ذات ہے. اللہ نے چاہا تو میں پہنچوں گا, اللہ نے چاہا تو میں کروں گا, اللہ نے چاہا تو میں کامیاب ہوں گا. اللہ کی رضا کو ساتھ رکھو. میں نے کر لیا, میں کر لوں گا, ایسا نہیں ہوتا. زندگی میں آپ کے ساتھ بھی ہوا, میرے ساتھ بھی ہوا کہ ہم نے بہت سارے پلان کر کے رکھے تھے کہ میں ادھر جاؤں گا, اس کے بعد یہ کروں گا, پھر یہ میٹنگ, پھر یہ فلائٹ. کیا شاندار پلان ہوتا ہے, مگر بیچ میں ایک ایسا معاملہ ہوتا ہے کہ سارا پلان جو ہے نا وہ چوپٹ ہو کر رہ جاتا ہے. تو پتہ کیا چلا, حضرت مولا علی کرم اللہ تعالی وجہ الکریم کا ایک شاندار قول ہے. آپ فرماتے میں نے اپنے ارادوں کے ٹوٹنے سے اپنے رب کو پہچانا. مجھے پتا چل گیا کہ میں ارادہ کروں اور ہے وہ کس طرح ڈیمولش ہو جاتا ہے سارا پلان. تو یہ اللہ جب چاہے جو چاہے وہی ہوتا ہے. بہرحال اب ذرا سینیریو سمجھیے گا. یہ ساری باتیں میں آپ کو بہت ساری احادیث سے گویا ایکسٹریکٹ کر کے بتا رہا ہوں, نکال کر اس کا عطر دے رہا ہوں. ہوگا کیا, قیامت جب قریب آئے گی پہلے امام مہدی کا ظہور ہوگا. امام مہدی کعبہ مشرفہ میں لوگ طواف کر رہے ہوں گے, اور دوران طواف یہ غیب سے ندا آئے گی. امام مہدی بھی طواف کر رہے ہوں گے کہ یہ امام مہدی ہیں, سارے لوگ ان سے بیعت کریں. پوری دنیا کے ابدال جو ہوں گے, اولیاء کرام اس وقت طواف میں مشغول ہوں گے, وہ امام مہدی کے ہاتھ پر بیعت کر لیں گے. اور اب امام مہدی جو ہے وہ مسلمانوں کو گویا لیڈ کریں گے. لیکن اس کے بعد دجال آئے گا, اور اس دجال نے بڑی تباہی مچائی ہوئی ہوگی. اس دجال نے بہت پرابلم کریٹ کیا ہوا ہوگا, ایک طویل داستان ہے. لیکن مسلمان بہت تکلیف میں ہوں گے دجال کی وجہ سے. امام مہدی مسلمانوں کو لے کر شام میں چلے جائیں گے. اور سبحان اللہ, آپ ذرا سوچئے گا حدیث میں کتنی ڈیٹیل کے ساتھ نبی پاک نے گویا اس طرح قیامت کی نشانیاں بیان کی ہیں کہ اگر میں آپ کو ایک ایک نشانی بیان کرنا شروع کروں تو ایسا لگتا ہے کہ ہماری آنکھوں کے سامنے کوئی ویڈیو چل رہی ہے کہ کیسے قیامت طاری ہوگی. نبی پاک نے اتنا ڈیٹیل بیان کیا. جو لوگ سیریا گئے ہیں یا نہیں گئے تو انٹرنیٹ پر سرچ کیجئے گا. ڈیمسکس کی جامع مسجد دمشق, نبی پاک علیہ الصلوۃ والسلام نے فرمایا فجر کی اذان ہو چکی ہوگی, لوگ صفے بنا کر بیٹھے ہوں گے, مسجد ہوگی جامع مسجد دمشق, اور اللہ کے حبیب فرماتے ہیں کہ اذان کے بعد آسمان سے جامع مسجد دمشق کے مشرقی مینارے پر حضرت عیسیٰ علیہ السلام آسمان سے نازل ہوں گے. میں اس مسجد میں بھی گیا ہوں, اور اس مسجد کا وہ مینارہ کلوز کر دیا گیا, جنگلہ لگا کر بند ہے. اب صرف وہ مینارہ اسی دن کھلے گا جب حضرت عیسیٰ علیہ السلام جو ہیں آسمان سے اس مینارے پر نزول فرمائیں گے. نبی پاک فرماتے ہیں کہ وہ اس مینارے پر آئیں گے, احادیث کا مضمون ہے, اور پھر آئیں گے تو امام مہدی عرض کریں گے حضور آپ فجر پڑھائیں. حضرت عیسیٰ علیہ السلام چونکہ اب امتی بن کر آئیں گے تو اب امام مہدی ہی کو آگے کریں گے, امام مہدی جماعت کروائیں گے. اس کے بعد حضرت عیسیٰ علیہ السلام دجال
بلال کو قتل کریں گے اور مسلمانوں کے اندر ایک سکون کی یوں سمجھے کہ بات برپا ہوگی. مگر اب فوراً اس کے بعد کچھ دنوں کے بعد یاجوج ماجوج کا خروج ہو جائے گا. یہ کیسا وقت ہوگا؟ حضرت عیسیٰ علیہ السلام کو حکم ہوگا کہ مسلمانوں کو لے کر کوہ طور پر چلے جائیں. آپ کوہ طور پر چلے جائیں گے اور یاجوج ماجوج اس دنیا میں وہ تباہی مچائیں گے کہ وہ انسان، کیڑے مکوڑے، تمام چیزوں کو ختم کرتے ہوئے چلے جائیں گے. یہاں تک لکھا گیا کہ ایک بہت بڑا دریا ہوگا. یاجوج ماجوج کی ایک قوم بحر تبریہ اس کو کہا جاتا ہے. اس سمندر کے اس کنارے سے جب گزریں گے اور جب دوسری جماعت گزرے گی تو ان کو لگے گا یہاں پانی ہی نہیں تھا، وہ سارا پانی پی جائیں گے. جب پوری دنیا کے لوگوں کو وہ مار دیں گے، صرف مسلمان کوہ طور پر ہوں گے، تو اب ان ظالموں کے دماغ میں یہ آئے گا کہ زمین والوں کو تو مار دیا، اب چلو آسمان والوں کا قتل کریں. اب وہ آسمان کی طرف تیر چلائیں گے اللہ کی طرف سے. اب آپ غور کریں کہ وہ کہتے ہیں نا حکمت الہی، ظالموں کو اللہ ڈھیل دیتا ہے. ان کے تیر جو آسمان سے واپس آئیں گے نا وہ خون والے ہوں گے. یعنی وہ فیل کریں گے کہ معاذ اللہ ہم نے آسمان والوں کو بھی قتل کر دیا. اور اب جب ان کا ظلم زوروں پر ہوگا، اب حضرت عیسیٰ علیہ السلام دعا کریں گے مسلمانوں کے ساتھ، اور اب اللہ تعالیٰ ان ظالموں کی گردنوں میں ایک ایسا کیڑا پیدا کر دے گا جس سے وہ، ان کی تعداد کتنی ہوگی یہ بھی ایک سوال ہے. حدیث پاک کا مضمون ہے، روایتوں میں آتا ہے کہ یاجوج ماجوج جو ہیں وہ انسانوں سے 9 ٹائم زیادہ ہوں گے. یعنی 10 اگر حصے کیے جائیں اس دنیا کے تو ایک حصہ انسان ہوں گے، 9 ٹائمز وہ ہوں گے. تو اب اتنی بڑی تعداد میں وہ ہوں گے کہ ان کی گردنوں میں کیڑے پیدا ہوں گے اور وہ سارے کے سارے مر جائیں گے. حضرت عیسیٰ علیہ السلام جب کوہ طور سے نیچے آئیں گے تو اس زمین پر کوئی جگہ ہی نہ ہوگی، اتنی لاشیں پڑی ہوں گی اور ان کی بدبو ہوگی. آپ دعا کریں گے تو اللہ پاک کچھ پرندوں کو بھیجے گا، جو پرندے ان یاجوج ماجوج کو اٹھا کر جدھر رب چاہے گا ادھر چلے جائیں گے. پھر بہت زبردست بارش ہوگی، زمین فصلیں اگائے گی، گویا زمین کی کلیننگ ہوگی، اور پھر اسلام کا دورہ ہوگا. میرے بیچ اسلامی بھائیوں، یہ ساری باتیں کتابوں میں موجود ہیں. قیامت کی نشانیوں پر جو آپ حدیثیں پڑھیں گے، اور میں نے آپ کو جو سورہ کہف کی بات کی ہے وہاں جائیں تو وہاں ڈیٹیل سے یہ واقعات موجود ہیں. اللہ تبارک و تعالیٰ نے قرآن مجید فرقان حمید میں یاجوج ماجوج کے بارے میں بھی کیا خوب ارشاد فرمایا. بس اللہ کرے کہ ہم قرآن پڑھنے والے بن جائیں اور اس پر عمل کرنے والے بن جائیں، کیونکہ نبی پاک علیہ الصلوۃ والسلام نے ان کو اسلام کی دعوت بھی پیش کی تھی مگر یہ اسلام نہیں لائے. تو اے میرے میٹھے اسلامی بھائیوں، ظالم کا جو انجام ہوتا ہے نا وہ ہمیشہ دردناک ہی ہوتا ہے. ہم اس آقا کے امتی ہیں کہ جو معاف کرنے والے، درگزر کرنے والے، بدلہ لینے والے نہیں، فارگیو کرنے والے. ہم کلام بھی تو پڑھتے ہیں نا، سلام اس پر کہ جس نے گالیاں سن کر دعائیں دی، سلام اس پر کہ جس نے خون کے پیاسوں کو کبائیں دی. آقا جانی دشمن کو معاف کر دیتے اور ہم چھوٹی چھوٹی بات پر دشمنیاں سٹارٹ کرتے ہیں. فلاں کو تو نہیں چھوڑوں گا، فلاں سے تو بدلہ لوں گا، اس کو تو میں بتاؤں گا میں کون ہوں. نہیں میرے بیچ اسلامی بھائی، آپ نے درگزر کرنا ہے، آپ نے دشمنی نہیں پالنی، معافی دینی ہے اور ظلم کبھی نہ کریں. یاد رکھیے گا، زندگی ایسی گزارو کہ کسی کو میری وجہ سے تکلیف نہ ہو. میں آپ کو اپنے آقا علیہ الصلوۃ والسلام کی ایک حدیث سناتا ہوں. اللہ کے حبیب علیہ الصلوۃ والسلام فرماتے، من آذا مسلمن فقط آذانی، جس نے کسی مسلمان کو تکلیف دی، نبی پاک فرماتے اس نے مجھے تکلیف دی. اب یہاں یہ شرط نہیں ہے کہ میں اپنے رشتہ دار کو تکلیف نہ دوں، باقی اپنے ملازم کو جتنی چاہے تکلیف دوں، اپنی ماں کو تکلیف نہ دوں، اپنی بیوی کو چاہے جتنی تکلیف دے دوں، نہیں، اپنے گھر والوں کو تکلیف نہ دوں، سسرال والوں کا بے شک بیڑا غرق کر دوں. تمام مسلمانوں کے لیے فرمایا من آذا مسلمن مطلقاً، تمام مسلمانوں میں سے کسی کو تکلیف نہیں دینی. کیوں کہ جس نے کسی مسلمان کو تکلیف دی فقط آذانی، اس نے مجھے تکلیف دی. اور آگے سنو، ومن آذانی فقط آذ اللہ، جس نے مجھے تکلیف دی وہ ایسا ہے اس نے گویا اللہ کو تکلیف دی. یہ بات کدھر تک جاتی ہے؟ کوئی غریب ہمارا ملازم، کوئی غریب ہمارا یوں سمجھیے ملاقات کرنے والا، بعض اوقات روڈ پہ لوگ کھڑے ہوتے ہیں، مسجد میں ہوتے ہیں، لوگ انہیں گھانسی نہیں ڈالتے،
اور جو منہ میں آتا ہے بول دیتے ہیں, کہتے ہیں یار یہ تو چھوٹا آدمی ہے کیا کرے گا. نہیں, کوئی چھوٹا نہیں ہے. یاد رکھیے گا, اگر کسی پر ظلم کیا نا اور اس کے دل سے ہائی نکل گئی, اللہ مظلوم کے ساتھ ہوتا ہے. اس غریب میں بڑا پاور ہے. جب وہ ہاتھ اٹھائے گا تو بڑے بڑے تخت تاراج ہو جاتے ہیں, چلتی زندگی برباد ہو جاتی ہے. بلکہ میں مشورہ دوں گا آپ کو, اگر کبھی زندگی میں ایسا فیل ہو نا کہ یار ایوری تھنگ از گوئنگ گڈ, صحت بھی اچھی تھی, کاروبار بھی بڑا سیٹ تھا, فیملی بھی بڑی ہیپی تھی, اب اچانک کچھ گڑبڑ ہو رہی ہے, ایک ایک کر کے چیزیں خراب ہو رہی ہیں, سب چیزیں ڈسٹرب ہو رہی ہیں, تو فوراً چیک کرو کسی کو تکلیف تو نہیں دے دی, کسی پر ظلم تو نہیں ہو گیا, کسی کا حق تو نہیں مار لیا. ہاں یاد رکھنا, اگر ہائے لگی ہوئی ہے نا تو ایک ایک کر کے سب چیزیں چلی جائیں گی. دعائیں لو, ہائے نہ لو. ہاں, زندگی ایسی گزارو کہ لوگ آپ کے پیچھے ہاتھ اٹھا کر دعا کریں. زندگی اس چیز کا نام نہیں ہے کہ میں کپڑے کتنے شاندار پہنتا ہوں, گھر کتنا اچھا یا گاڑی کتنی قیمتی ہے. زندگی اس کی شاندار ہے کہ جب اس کا نام لو تو چہرے پہ مسکراہٹ آتی ہے کہ نہیں, اس کے لیے ہاتھ اٹھتے ہیں دعا کے لیے نہیں. یہ زندگی گزارو. کچھ لوگ ایسے بھی ہوتے ہیں دنیا سے جاتے ہوں گے تو لوگ کہتے ہوں گے چلو بھائی جان چھوٹی, بھائی بڑا تکلیف دیتا تھا, ہر وقت دیکھو ڈانٹتا ہی رہتا تھا, لڑتا ہی رہتا تھا, رو بھی جماتا تھا, غرور ہی کرتا تھا. نہ گزارو ایسی زندگی, ظالم اللہ کو پسند نہیں ہے. نبی پاک کے امتی ہو, سافٹ ہو جاؤ,